السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ آج تلنگانہ ریاست میں بہت ہی امن کے ساتھ پیس کے ساتھ پورے اسٹیٹ میں الحمدللہ ریاست تلنگانہ کا الیکشن ہو چکا ہے. اور اللہ کے فضل کرم سے ہم نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ تلنگانہ راشٹر سمیتی انشاءاللہ اس ریاست میں دوبارہ حکمرانی کرے گی اور اللہ کا جو فیصلہ آئے گا اس کو ہم قبول کریں گے. لیکن الحمدللہ اللہ خود ہمارے پہ مہربان ہوتے ہوئے آج جس طریقے کی پولنگ ہوئی اور جتنے ٹی وی چینلز کا بھی ایگزٹ پول سامنے آ رہا ہے اللہ کے فضل و کرم سے تلنگانہ راشٹر سمیتی کے حق میں آ رہا ہے. اور جہاں تک ٹائمز ناؤ کا سوال ہے, انڈیا ٹوڈے کا سوال ہے اور ٹی وی نائن کا سوال ہے, وی سکس کا, سب لوگوں نے یہی بتا دیا کہ کے سی آر صاحب کی حکمرانی دوبارہ اس تلنگانہ ریاست میں آئے گی. اور جس طریقے سے تلنگانہ ریاست کے عوام چار سال دو مہینے میں جتنی امن کے ساتھ جتنی خوشی کے ساتھ اس ریاست میں زندگی گزر بسر کری, انشاءاللہ پھر سے میری ریاست کے وزیر اعلیٰ کلوت کنٹلا چندر شیکھر راؤ صاحب دوبارہ اس ریاست کے انشاءاللہ تلنگانہ ریاست کے چیف منسٹر بنیں گے. اور میں تمام عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے تلنگانہ راشٹر سمیتی کے حق میں اپنا ایک ایک قیمتی ووٹ استعمال کرا. اور میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو خوشیاں نصیب فرمائے اور اس ریاست میں اللہ تعالیٰ پھر سے دوبارہ ریاست تلنگانہ کے کارگزار وزیر اعلیٰ کلواکنٹلا چندر شیکھر راؤ صاحب کو پھر سے دوبارہ اس ریاست کا چیف منسٹر بنا دے. اور جہاں تک تلنگانہ عوام کا جو فیصلہ رہا وہ قابل ستائش ہے, کیونکہ تلنگانہ عوام پورا چار سال دو مہینے کی حکمرانی کو دیکھی ہے اور ستر سال کی حکمرانی کو دیکھی ہے. اور عوام نے اس بات کا جو بھی فیصلہ لیا عوام بہت ہی اچھا فیصلہ لیا. انشاءاللہ 11 دسمبر کے دن میری ریاست کے کارگزار وزیر اعلیٰ پھر سے اس ریاست کے وزیر اعلیٰ بنیں گے. میں تمام عوام کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جو مہاکوٹمی بنا کر عظیم اتحاد بنا کر آج وہ کوٹمی رہ گئی, انشاءاللہ اس کو پیس دیا جائے گا اور اس ریاست میں انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے تلنگانہ راشٹر سمیتی حکومت کرے گی. عظیم اتحاد کی شکست اس بات کو تسلیم کرنا چاہیے کہ عظیم اتحاد نے 70 سالوں میں کچھ نہیں کیا اور تلنگانہ کی عوام اس بات کو جان چکی ہے. اور تلنگانہ کے تمام بزرگ لوگ اور جتنی تلنگانہ کی عوام ہے سب کے سی آر صاحب کے اسکیمات کی ستائش کر رہے ہیں. انشاءاللہ اس ریاست پر پھر سے تلنگانہ ریاست حکمرانی کرے گی. اور 11 ستمبر کو اللہ کے فضل و کرم سے ان کے حبیب کے صدقے میں اللہ تلنگانہ راشٹر سمیتی کو انشاءاللہ برس اقتدار لائے گا. میں تمام عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ریاست تلنگانہ کے کارگزار وزیر اعلیٰ کلواکنٹلا چندرشیکھر راؤ صاحب کو سلام کرتا ہوں ان کی اسکیمات کو. اور ایسے اسکیمات آپ نے عوام کو دیا کہ عوام خوش ہو کر پھر سے دوبارہ مہاکوٹمی جیسے عظیم اتحاد کو عوام نے نیچا دکھا کر تلنگانہ راشٹر سمیتی کو اللہ برس اقتدار لا رہا ہے. میں تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور انشاءاللہ 11 ستمبر کو جو ریزلٹ آئے گا ہم اس کو قبول کریں گے انشاءاللہ.